सेकंड स्टेप तो महानगर पालिका है भी। महानगर पालिका हाँ, मुस्लिम इत्तेहाद फ्रंट वंचित बहुजन अघाड़ी, अल्लाह के करम से देखिए आप। तो 2-3 घंटे ये तो कोई सज़ा नहीं हुई ना सर, बल्कि उसका मामला तो ये होना चाहिए कि उसको ऐसी कड़ी सज़ा देनी चाहिए ताकि दूसरे लोगों की इस तरह की बात कहने की कभी हिम्मत ना हो। उलमा जो आए थे वो जिस तरह से हम लोग ने मोहम्मद पैगम्बर साहब का बिल जो है विधान परिषद में पेश किया है और सरकार से और यहाँ के राजनीतिक दलों से हिमायत मिले और वो कानून में तब्दीली हो, उसके लिए वो शुक्रिया करने आए थे। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस अहमियत को देखते हुए अपना सपोर्ट भी जाहिर किया हुआ है और ये भी कहा हुआ है कि जिन राजनीतिक नेताओं को वो जानते हैं, सेक्युलर राजनीतिक नेताओं को जानते हैं, उन सभी राजनीतिक सेक्युलर नेताओं से बातचीत करेंगे और इस बिल का जो है वो कानून में तब्दीली हो, इस पे वो कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ख़ास तौर से हमारी उलमा की कौम और आम तौर से मुस्लिम बिरादरान हमेशा से इस बात की कोशिश करती रही है और ख़ुद उनके धर्म में और उनके मज़हब में ये बात शामिल है कि कोई भी इंसान अगर तुम्हारे साथ में कोई अच्छा काम करता है और तुम्हारे भले की कहता है और भले के लिए अगर करता है तो हम उसको उसका एहसान मानते हैं। चुनांचे हम तमाम लोग इसलिए यहाँ इकट्ठा हुए थे कि प्रकाश अंबेडकर ने जिस तरह का इक़दाम किया है और ख़ास तौर से उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी के जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं उनके बारे में एक मुस्लिम वो कोई भी गलत बात कतई तौर पर कभी भी किसी हाल में वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो चेजाए कि जिसके जी में जो आए वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ भी जो है ऑल फॉल बकता रहे, ये बात गलत है। अब तक होता ये आया है हमारे यहाँ मुल्क हिंदुस्तान में कि कोई भी शख्स अगर किसी के बारे में कुछ ऐसी बातें बोल देता है जो बातें के सही नहीं है और नहीं बोलनी चाहिए, उसके साथ में अगर कोई एफआईआर दर्ज भी होती है या कानूनी तौर से कोई, तो उसकी गिरफ्तारी अमल में आ जाती है। 2-3 घंटे के बाद में कुछ बातचीत करके ये करके वो फिर बाद में रिहा हो जाता है। तो 2-3 घंटे ये तो कोई सज़ा नहीं हुई ना सर, बल्कि उसका मामला तो ये होना चाहिए कि उसको ऐसी कड़ी सज़ा देनी चाहिए ताकि दूसरे लोगों की इस तरह की बात कहने की कभी हिम्मत ना हो। चुनांचे प्रकाश अंबेडकर साहब ने जो काम किया वो ये किया कि यहाँ के कानून साज असम्बली में एक रिट दाखिल किए और उस रिट में जो सब्जेक्ट है वो ये है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में जो कोई भी अगर गुस्ताखी करता है तो उसको उसके सज़ा देने के लिए कानून बनाया जाए और वो कानून ऐसा हो कि उसको याद रहे कि क्यों मैंने बोला और मुझको नहीं बोलना चाहिए। कड़ा कानून हो ताकि वो उसकी सज़ा में कुछ कई साल वो काटे और उसको याद रहे कि क्या गलती उसने करी है। यही नहीं, हम तो कहते हैं कि किसी भी धर्म का जो भी बड़ा आदमी इंसान है उसके बारे में हमको कुछ कहने की क्या ज़रूरत है, हमको क्यों किसी की भावनाएं भड़काने की ज़रूरत है। हम तो सबका एहतराम करते हैं, सबकी इज्जत करते हैं, हम किसी को गैर गलत नहीं बोलते और न बोलने वाले को अच्छा समझते। तो अब इन्होंने जो रिट दाखिल किए उनका थैंक्स अदा करने के लिए, उनका शुक्रिया अदा करने के लिए, उनको मुबारकबादी देने के लिए ये पूरे उलमा और नौजवान और मज़हब के पूरे सारे मिल्लत के जो ज़िम्मेदार थे वो इसलिए जमा हुए थे ताकि उनके आभारी कहलाएं
اور ان کو بتائیں کہ سر آپ نے ہماری طرف سے یہ کام بہت اچھی طریقے سے انجام دیا ہے، ہم آپ کو اس کی تہنیت پیش کرتے ہیں، مبارکبادی پیش کرتے ہیں۔ اس کوئی پولیٹیکل مطلب نہ نکالا جائے، ہماری کسی بھی بات کا کوئی مطلب قطعی نہ نکالا جائے۔ کوئی بھی انسان کسی کام کے حد تک آپ کے ساتھ میں اگر رہتا ہے اور آپ کا بھلا کرتا ہے، کوئی شخص مزدور معمولی قسم کا انسان اگر آئے میرے گھر میں اور سامنے، اور وہ اگر کوئی میرے جھاڑ کو پانی دے دے یا وہاں کے اس کو صاف کر دے تو میں اس کو کھانا کھلا دیتا ہوں۔ تو یہ اس تھوڑے کام کے لیے یہ ایک طرح کا ہماری طرف سے ان کے لیے گویا ایک خوش آئند ایک اقدام تھا کہ انہوں نے ایک اچھا کام کیا ہے، ہم آپ کے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جب بھی اور جو بھی اور جہاں کہیں بھی کوئی بھی اچھا کام کرنے والا ہوگا، ہم ان کے اس کام کو بالکل سراہیں گے، اس کی سراہنا کریں گے، اور اس کام کے سلسلے میں ان کی ہمدردی کے خاطر میں ہم ان کے حق میں اچھا سوچیں گے، اچھا بولیں گے، اچھا کریں گے۔ احسان کا بدلہ احسان، بالکل آگے جا کر احسان کا بدلہ آئیں گا تو اس وقت سر جی بات یاد رکھی جائیں گی۔ سر جی احسان کا بدلہ احسان نہیں ہوتا، احسان کا بدلہ تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اس سے بڑھ کر کوئی بھلا کام ان کے ساتھ میں کریں، اچھا کام کریں۔ جو بڑے تعداد میں علماء اور مسلم نوجوان اور اس کے ساتھ جاوید بھائی بھی یہاں پہ نظر آئے، جی تو کیا اس کو ونچت کے لیے پرویش کا ایک دروازہ کھولنے کا یا دستک دینے کا وہ مانا جائے؟ نہیں، یہ جو ایشو تھا جو اہانت رسول والا معاملہ، ان میں ہم نے 2-3 مہینے پہلے میں اس پہ ذکر کر چکا ہوں کہ اہانت رسول اور یہ مسلم 5% جو مسلم ریزرویشن کی بات چل رہی تھی، اس کے اوپر ہم ونچت بہوجن اگاڑی اور مسلم اتحاد فرنٹ پورے ساتھ میں پورے مہاراشٹر کے اندر ہم لڑیں گے انشاءاللہ۔ تو یہی بات تھی، اس کے اوپر ہی ہم نے جو ہے آج، اور یہ جو اہانت رسول والا معاملہ ہے یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے، یہ ہمارے ایمان سے جڑا ہوا ہے، ہمارے عقیدے سے جڑا ہوا ہے، اور اس کے اوپر جو پرکاش امبیڈکر صاحب نے جو کام کرے تو ان کا جو ہے شکریہ ادا کرنا، یہ تو ہمارا عقیدے کی ذمہ داری بھی تھی، ہماری ایمانی ذمہ داری بھی تھی، ہماری اخلاقی ذمہ داری تھی کہ کسی طریقے سے، حالانکہ ہونا تو بہت زبردست چاہیے تھا، لیکن کم وقت میں جتنا ہو سکا ہم نے کوشش کرے کہ ہمارے شہر کے بڑے بڑے علماء کرام اس میں شامل ہو اور ان کے ہاتھوں سے جو ہے پرکاش امبیڈکر صاحب کا جو ہے استقبال کیا جائے۔ تو ہم نے استقبال کرے، اور جس دن یہ بل پاس ہوں گا تو آپ انشاءاللہ اس شہر میں دیکھیں گے کہ کیا نظارہ ہوں گا انشاءاللہ۔ اب آگے اس کا سیکنڈ سٹیپ کیا ہے؟ یہ تو ٹھیک ہے کہ سیکنڈ اسٹیپ تو مہانگر پالیکا ہے بھی، مہانگر پالیکا ہاں، مسلم اتحاد فرنٹ ونچت بہوجن اگاڑی، اللہ کے کرم سے دیکھیے آپ کچھ نظارہ ہی الگ رہیں گا انشاءاللہ۔ نہیں ہے الائنس ہے، الائنس ہے، اچھا بالکل الائنس ہے۔ وہ آٹو کو ہم انشاءاللہ ایک جگہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو بکھراؤ کی طرف چلے گئے، اس کو پھر سے ایک جان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کوشش کرنا ہمارا کام ہے، فیصلے کرنا اللہ میاں کا کام ہے۔ انشاءاللہ جو ہے فیصلے اللہ تعالیٰ کے جو بھی آئیں گے وہ قبول رہیں گے، لیکن کوشش ہماری برابر رہیں گی۔ ابھی کسی کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ اورنگ آباد قبرستان کے لیے بہت اچھا ہے بول کے دفنانے کے لیے، تو مطلب دفنانے کا پورا انتظام کیا جا رہا ہے؟ نہیں، دفنانے وفنانے کا کوئی انتظام نہیں کیا۔ ابھی وہ جو بات آئی وہ بھی ہمارے قائد ہی ہے وہ بھی، اور اللہ تعالیٰ ان کی جان و مال کی حفاظت کرے کہ ان کے ساتھ جو کل پرسوں کے دن جو واقعہ پیش آیا اس کی تو ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں کہ یہ جو بھی بزدلانہ حرکت جو لوگوں نے کی ہے اللہ ان کو غارت کرے۔ شکریہ۔ شکریہ۔